الحمد لله الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين أفضل الصلاة وأكمل التسليم على حبيبه ورسوله سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين الحمد لله رب العالمين بڑی محبت سے درود شریف پڑھیے اللہ صلي عليه صلاة وسلاما عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وأصحابك يا جد الحسن والحسين بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله اللهم صل على يا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخضاب زرقت
قصة مختصرة. انتهائي قابل الاحترام سادات الكرام، علماء اہل سنت، میرے بزرگ دوستو، میں اور آپ آج یہاں حضور غازی ملت کی زیارت کرنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کا سچا دین سننے سنانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ یہاں پر میرا اور آپ کا آنا قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی عزت و عظمت کا سپاہی بنائے، ذکر رسول اور محبت آل رسول کا صدقہ اللہ ہم سب کی قبروں کو منور فرمائے. ہم اہل سنت و جماعت بہانے بہانے اپنے فوت شدگان عزیز و اقارب کے لیے، مسلمان بھائیوں کے لیے ثواب کے ہدیے بھیجتے رہتے ہیں، ارسال ثواب کرتے رہتے ہیں. تو زمانہ ایڈوانس ہوتا جا رہا ہے نا، تو کئی لوگ کہتے ہیں جو مرضی کر لو، جو بھی نیکی کر کے ثواب پہنچاؤ گے نہیں پہنچتا. اور اس پر وہ قرآن بھی پڑھ دیتے ہیں، کہتے ہیں دیکھیے قرآن میں اللہ تعالی نے ایک اصول بیان کر دیا ہے. اللہ فرماتا ہے لیس للانسان الا ما سعى، انسان کو وہی کچھ ملے گا جو اس کی کمائی ہے. جب بندے کے جسم سے روح نکل گئی، اب تو دعا تم نے مانگی ہے نا، یہ تمہاری کمائی ہے مرنے والے کی نہیں. قرآن تم نے پڑھا ہے، یہ تمہاری کمائی ہے مرنے والے کی نہیں. صدقہ خیرات تو تم نے کیا ہے نا، یہ تمہاری کمائی ہے مرنے والے کی نہیں. اللہ فرماتا ہے انسان کو وہی ملے گا جو اس کی کمائی ہے. کمائی تمہاری ہو مل اس کو جائے، یہ تو قرآن کے خلاف ہے. صرف یہی آیت نہیں، اور بھی آیتیں پڑھتے ہیں. تِلْكَ أُمَّةٌ قَدْ خَلَتْ لَهَا مَا كَسَبَتْ وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، جو تم نے کمایا تم کو ملے گا، جتنی کمائی کرو گے اتنی ملے گی، پہلوں نے جو کمائی کی ان کو ملے گی. تمہاری کمائی ان کو نہیں ملے گی، ان کی کمائی تم کو نہیں ملے گی. تو خام خواہ ختم درود کیوں کری جاندے؟ لوگ یہ جگہ جگہ پر پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں. مسئلہ یہ کوئی ٹھیک ہے یا بدل دیا کچھ؟ اصل میں یہ سوال کرنے والا قرآن کے مزاج سے آشنا نہیں. سنو، ایک ہے اللہ کا ادب اور ایک ہے میرے اللہ کا فضل. ادب یہی ہے
کہ جتنا تم نے کیا اتنا مل جائے گا, بس عدل یہی ہے, انصاف تو یہی ہے, جتنا کرو گے اتنا لے لو گے. لیکن ایک ہے اس کا فضل, مرنے والے کے لیے دعا مانگ کر ہم اس کا عدل نہیں مانگتے, اس کا فضل مانگتے ہیں. اب قرآن عدل بھی بیان کرتا ہے, مان نہ کرنا تمہارا حق کتنا ہی ہے جتنا تم نے کمایا, بس حق کتنا ہے. لیکن جب فضل کی بات آتی ہے تو اللہ فرماتا ہے, اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, من جاء بالحسنة فله عشر امثالها, ایک نیکی کرو گے تو کیا ملے گا, شاہی گڑی شاہی چاہیے واپس نہیں لے جانا, ہم تو سادات کے نوکر ہیں, بات اس لیے کر دیتے ہیں سید زیادہ خوش ہو جائے اپنا بڑا کام. ایک نیکی کرو گے کتنا ملے گا, کیوں کیوں؟ اب پڑھنا ہے تو لیس للانسان الا ما سعى, اتنا ہی ملے گا جتنا تو نے کمایا. ایک پاؤنڈ دیا ہے مسجد کو تو ایک کے بدلے کتنا ملنا چاہیے, ایک. عدل کا تقاضا یہ ہے, عدل یہی کہتا ہے نا. لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پر اپنا فضل بیان فرمایا, ارشاد فرمایا, من جاء بالحسنة فله عشر امثالها, جو ایک خرچ کرتا ہے نا اللہ اس کی مثال بیان فرماتا ہے. عدل کا تقاضا کیا ہے, ایک دیا تھا ایک لے لیا, عدل تو یہی ہے نا. لیکن فضل کیا ہے, خرچ کرتے ہیں ان کی مثال کیا ہے, کما سال حبا, جس طرح کے ایک دانہ ہوتا ہے, ایک دانہ بوو, چاہیے تو یہ تھا کہ ایک بویا ایک نکلے. اس ایک دانے نے سات خوشے اگائے. قرآن بھی سننی ہے, اس ایک دانے نے سات خوشے اگائے.
گانے والا کون ہے؟ لیکن اگانے کی نسبت کس کی طرف ہے؟ وہ جو ہم کہتے ہیں نا پیر نے پتر دیتا، یہ نہیں کہ خالق پیر کو سمجھتے ہیں، نہیں، دینے والا وہی ہے، بس یہ سبب بنتا ہے نا، سبب بنتا ہے نا، دعا کی جاننا تو دعا بنی سبب، تو ہم نے کہہ دیا پیر نے بیٹا دیا دینے والا، کسی نے کہا نسبت کیوں کرتے ہو، میں نے کہا قرآن نے یہی بتایا ہے، خیر میں اب اس طرف نہیں جاتا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، ایک ہویا اس نے کتنے خوشے نکالے، ہر خوشے کے اندر 100 دانہ، اب ایک کے بدلے کتنے ملے؟ اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھنا ہو تو آگے بھی پڑھیا، فرمایا واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے اس سے دگنا بھی عطا فرما دیتا ہے. عدل کا تقاضا تو یہ ہے کہ بندے تو نے ایک دیا ایک مل جائے، لیکن اللہ کے فضل کا تقاضا یہ ہے ایک دیا ہے تو اللہ اپنا فضل سے 1400 بھی عطا فرما دیتا ہے. اب اللہ کا عدل دیکھنا ہے تو اور دیکھو عدل، گناہ ہو گیا نا گناہ، ایک گناہ ہو جائے تو ایک گناہ پر کتنی پھینکیاں، ایک گناہ پر. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا من جاء بالسیئة فلا یجزا الا مثلها وهم لا یظلمون. اتنا گناہ اتنی پھینکیاں، ظلم نہیں ہوگا، یہ نہیں کہ ایک گناہ ہے تو 10 پھینکیاں، نہیں، ظلم نہیں ہوگا. اب یہ عدل ہے نا، اگر یہ بھی تو دیکھو ربڑی پھینٹی چلے گا کون، اللہ تعالی ہم سب کو بچائے. عدل ہے نا، عدل، ایک گناہ ایک پھینٹی، 10 گناہ 10 پھینٹیاں، لاکھ گناہ لاکھ پھینٹی، کروڑ گناہ ارب گناہ. جے میں ویکھاں اپنے عملا ولے تے کچھ نہیں میرے پلے، پر جے میں ویکھاں تیرے فضلا ولے تے پھر
اور ایک ہے اس کا یہ جو مسئلہ ہے نا اس حالے ثواب والا اس کا تعلق عدل سے نہیں اس کا تعلق ہے میرے مولا کے فضل اب دیکھ میرے مولا کا فضل کتنا آتا ہے اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا بھئی اگر تمہارا کوئی عزیز رشتہ دار مومن مسلمان فوت ہو جائے تو بڑی کثرت سے جنازہ پڑھا کرو کیوں صحیح مسلم شریف اس لیے کہ جس کے جنازے کے اندر 100 مومن مسلمان شریک ہو جائیں مرنے والے کا جنازہ پڑھ دیں بخشش کی دعا مانگ دیں تو اللہ تعالی مرنے والے کی بخشش فرما دیتا ہے کتنے آدمی جنازہ پڑھے تو مرنے والا بخشا گیا لو اب ذرا سوچو یہ جنازہ پڑھنا کس کی کمائی ہے مرنے والے کی یا ہماری لو پھر اور میرے اللہ کا فضل دیکھو نبی کریم علیہ السلام کے قلب اطہر میں خیال آیا ہوگا کہ میرے کئی امتی ایسے بھی تو آئیں گے نا جن کے جنازے میں 100 بندہ نہیں پہنچے گا وہ کیا کرے پھر مسلم شریف نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر ایک دن ارشاد فرمایا جس کے جنازے کے اندر جس مومن مسلم بابی دے جنازے کی گل نہیں کرتا میں مسلمان کے جنازے میں 40 مومن مسلمان شریف ہو جائے ایک بھی بھابیاں کی گل نہیں استاد کی بات نہیں مومن مسلمان مرنے والا بھی مومن جنازے میں آنے والا بھی کتنے آ جائے سرکار نے ارشاد فرمایا یہ جنازہ پڑھ کر بخشش کی دعا مانگ دے جنازہ پڑھ دے بخشش کی دعا مانگ دے تب بھی مرنے والا کچھ عرصہ پھر گزرا میرے آقا کے دل میں خیال آیا ہوگا تو میرے کئی امتی ایسے بھی تو آئیں گے نا جن کے جنازے کے اندر 40 مومن بھی نہیں پہنچیں گے وہ کیا کریں گے او غریبو بے سہاروں میرا آقا تمہارا بھی لجپال بن کے آیا غمزتوں کو رضا مجھ دیجے کے ہے غمزتوں کو رضا مجھ دیجے بے قصوں کا سہارا بے قصوں Yeah.
ارشاد فرمایا کسی مومن مسلمان کے جنازے کے اندر اگر تین صفحے بن جائے کتنی تین چھوٹی چھوٹی نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جس کے جنازے کے اندر مومن و مسلمانوں کی تین صفحے بن جائے چھوٹی چھوٹی اللہ کے محبوب ارشاد فرماتے مرنے والے کا جنازہ پڑھ دے بخشش کی دعا مانگ دے مرنے والے کے لیے جنت واجب ہو گئی صفحے بنانی کس کی کمائی جنازہ پڑھنا کس کی کمائی دعا مانگنا کس کی کمائی پہنچی کس کو اگر کسی کی کمائی زندوں کی کمائی مردوں تک نہیں پہنچتی تو میرے بھائی جنازہ پڑھنے کا تکلف کیوں لے نبی کریم علیہ السلام کی امت پر اللہ کی مہربانی تو دیکھتے جاؤ اللہ کا فضل تو دیکھتے جاؤ اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا امتی امت مرحوم امت پر اللہ کی بڑی مہربانی ہے آقا کیسے فرمایا تدخل قبورها بذنوبها میرے امتی ایسے آئیں گے قبروں میں جائیں گے گناہوں کے پہاڑ لے کر جائیں گے گناہ ایک بات یاد رکھنا انسان ہے بشر ہے غلطی ہو جاتی ہے بس ایک بات اچھی طرح یاد رکھنا مصطفیٰ کی پارٹی نہ چھوڑنا پہاڑ گناہوں کے لے کر گیا تھا گناہ کہاں چلے گئے گناہ کیسے معاف ہو گئے آپ فرماتے ہیں کہ قبر میں بندہ جائے گا میرا امتی میری پارٹی والا لوٹیا کی گل نہیں میری پارٹی والا میرا گناہوں کے پہاڑ لے کر جائے گا اللہ کی تھی مہربانی تخرج من قبورها لال بالها اے گناہ نہیں رہے گا جب قبر سے نکلے گا آقا اس نے قبر میں تو کمائی کوئی کی نہیں کیونکہ قبر تو کمائی کی جگہ نہیں کمائی کی جگہ تو یہ دنیا ہے ٹھیک ہے آقا اس کے گناہ کیسے معاف ہو گئے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا تمحص عنها باستغفار المؤمنین سوچا کبھی غور کیا کہ جتنے بھی ختم ہیں اس میں ہوتا کیا ہے کوئی ختم نہیں نتیجا کل ساتا چالیسواں سال کا ختم جو بھی ہو ہوتا کیا ہے کچھ کلام پڑھ لیا کچھ تبرک لے لیا اور بات کہاں پر ختم ہوئی یہی ہوتا ہے حضور انڈیا میں بھی یہی ہوتا ہے آپ تو پوری دنیا گھومتے رہتے ہیں پوری دنیا میں بات کہاں پر ختم ہوتی ہے اور اس دعا میں کیا مانگتے ہیں یا اللہ فرسٹ کلاس کی گڈی دے دے کیا دعا مانگتے ہیں بہت مول میں ہے آپ اصل میں حضرت صحبت موڈی پورا موڈی پورا کیا دعا مانگتے ہو یا اللہ مجھے پرائم منسٹر بنا دے اس وقت کیا دعا مانگی جا اس کو بھی بخش دے ہمیں بھی بخش دے یہی بات ہے نا اب ذرا دھیان سے اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی سنتے جانا میرے دوستو بزرگو صحیح دسک کی بات غلط ہو سکتی ہے بڑے معذرت کے ساتھ کہتا ہوں حضرت کی بات بھی غلط ہو سکتی ہے تمہاری بات بھی غلط ہو سکتی ہے آج
کی مرضی غلط ہو سکتی ہے لیکن ساری کائنات کی باتیں غلط ہو سکتی ہیں اللہ کے محبوب کی بات غلط نہیں ہو سکتی اور نبی نبی معصوم ہوتا اللہ کے محبوب کی بات غلط نہیں ہو سکتی اللہ کے محبوب کی شان تو پھر ولا الورا ہے اللہ تعالیٰ نے محبوب کی شان میں ارشاد فرمایا والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطقون عن الهوى ان هو الا وحي يوحى ساری دنیا کی بات غلط ہو سکتی ہے رب کے محبوب نے فرمایا تم حسنها باستغفار کا تو مجھے پتہ نہیں پاکستان میں لوگ بتاتے رہتے ہیں اصل میں ہر کوئی ہماری بات تو نہیں نہ مانتا بڑا کہتے ہیں نبی کا گستاخ مر جائے تو مت اس کے لیے بخشش کی دعا مانگو یہ قرآن کا فرمان ہے میرا نہیں والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى چلے جاتے ہیں محلے دار بہت ہو گئے نا جا کر اچھا جی دعا جناب دعا تو کہنا نام پڑا اپا کریں باقی ایسی نسلیں ہیں پاکستان میں جو کہتا ہے نا ارے سعید اصد تمہارا دشمن نہیں تمہارا غاری نہیں تمہارا تمہارا دوست ایسے نہ کیا کرو اور نبی پاک کے غلام بن جاؤ نبی پاک کی پارٹی میں سچے دل سے آ جاؤ آج اگر تم نے دعا مانگنے سے ہاتھ پڑے کر لیا دعا بخشش کی کسی کے لیے نہ مانگی کل تم نے بھی مرنا تم نے بھی قبر کے اندر جانا ہے جب تم قبر میں جاؤ گے کوئی تمہارے لیے دعا نہیں مانگے گا حالانکہ اس وقت تمہیں ضرورت ہے دعا کی ارے پھر رو گے پچھتاؤ گے تو مرے گا نا تو تیرے بیٹے کے پاس جائیں گے لوگ دعا مانگو تو تمہارا بیٹا بھی کہے نہیں ابا دعا کا بڑا دشمن تھا ہم نہیں کہہ سکتے یا اللہ اس کو کوئی جتھے آیا اوتھے ہی رکھے گا اور سنو قبر والے کو ملتا کیا ہے کرتا کیا ہے قبر والا نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا من میت فی القبر الا کالغریق المتغوث قبر والا جب جاتا ہے نا قبر میں تو جس طرح ڈوبنے والا ڈوب رہا ہو تم اس کو جا کر کہو دے بھائی یہ روسٹ کھاؤ ڈوبنے والا کیا کہے گا یار میرے پہلے کٹتے سی بات پڑھنا اس کو کہو اور ڈوبنے والے کو مبارک ہو اور رشتہ طے ہو گیا تیرا فلانی جگہ تو کیا کہے گا میں بچاؤں گا تو رشتہ کراؤں گا نا پہلے کٹ دوں گا ڈوبنے والا اس وقت سب سے زیادہ کون سی چیز کا انتظار کرتا ہے سارا لفظ بچ جاؤ نبی کریم علیہ السلام
مانگے بیٹا دعا مانگے بیٹی دعا مانگے کوئی دوست بیلی رشتہ دار دعا مانگے اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جب قبر والے کو کسی کی دعا پہنچتی ہے اتنا خوش ہوتا ہے اتنا خوش ہوتا ہے اگر وہ دنیا کے اندر ہوتا پوری دنیا کی دولت بھی اسے مل جاتی پوری دنیا کی حکومت بھی اسے مل جاتی اتنا خوش کبھی نہ ہوتا جتنا خوش قبر کے اندر وقت کتنا خوش ہوتا اگر وہ دنیا میں ہوتا پوری دنیا کی دولت ہاں اسے اگر مل جائے پوری دنیا کی حکومت بھی اگر اس کو مل جاتی سرکار فرماتے ہیں اتنا خوش کبھی نہ اتنا خوش ہو آپ پہنچتے وقت ہو جائے اچھا ایک گل تو دسو تہاڈیاں جیبوں چ کنے پاؤنڈ ہیں جی سارے مینوں لگ جان تے میں کتنا خوش ہوں حساب دے رہا ہوں میرا نہیں پیا اپنی اپنی مولی مانگ کتنا خوش ہوں بندے کیونکہ اج کل ایک پاؤنڈ پاکستان کے 94 اتنے جا رہے ہیں چھوٹی جی مسجد ہے کتنا کو بندہ اٹھے جا رہا ہے سویرے تھے تھوڑا گیا 500 ہوگا کٹ وج بھی ہو سکتے نہیں میں کوئی پکی مور نہیں لا رہا انہوں کی جیبوں کا سارا پیسہ میرے لگ جائے تو میں کتنا خوش جی سارے انگلستان کا پیسہ لگ جائے تو پھر کتنا خوش سارے انگلستان یو کے دے اندر جنہ پیسہ کدی میرا ہو جائے بلے چلو میری تھان سے تھی اپنے آپ رہا لیا تو میں اتنے سی پر میں کہ پہلے اپنے آپ نشانہ بناوا تاکہ تا نشانہ لگے منکرا ٹھنڈے دل نال سوچ جے تینوں صرف انگلستان چھوٹا جا جزیرہ ہے دنیا ساری دے اندر صرف انگلستان دی ساری دولت لب جائے تے کڈا خوش ہوئے تے جے انگلستان دی حکومت وی نال ہی لب جائے تے پھر پر اللہ تعالیٰ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے صرف بلیک برن کا نام نہیں لیا سرکار نے صرف یوکے کا نام نہیں لیا پورے یورپ کا نام نہیں لیا سعودی عرب کویت فرانس ابو ظہبی دبئی وغیرہ کا نام نہیں لیا اللہ کے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قبر والا اگر دنیا میں ہوتا پوری دنیا کی دولت بھی اگر اسے مل جاتی پوری دنیا کی حکومت بھی اگر اسے مل جاتی اتنا خوش کبھی نہ ہوتا جتنا خوش قبر کے اندر دعا پہنچتا وقت ہو جاتا ہے مولوی صاحب ہیں جن کا ذکر ہمارے غازی ملت بہت کرتے ہیں نسخے بنایا کرتے تھے عورتوں کے لیے مردوں کا نسخے بتاتے تو ان کے ماننے والوں نے کہنا شروع کر دیا حکیم الامت مردوں کے بھی نسخے بنایا کرتے تھے عورتوں کے بھی ان سے کسی نے پوچھا جناب یہ جب دعا مانگی جاتی ہے مرنے والے کے لیے تو مرنے والے کو پتا چلتا ہے دعا کس نے مانگی سن کا بالکل پتا چلتا ہے اس لیے کہ وہ انتظار کرتا ہے نا کہ باپ دعا مانگے جم تازے رو دا وطن تل حق ہو من ابن او امن او اخن او اختن او صدیق لہو انتظار میں رہتے ہیں میرا فلانا دوست دعا مانگے بھائی دعا مانگے
بہن دعا مانگے باپ دعا مانگے ماں دعا مانگے اگر قبر والے کو پتہ نہیں چلا کہ دعا کس نے مانگی پھر تو وہ انتظار میں رہے گا نا اس کا انتظار تو ختم نہیں ہوگا نا اس لیے پتہ چلتا ہے یہ تحفہ کس کی طرف سے آیا ہے میں نے کہا ہے قبر میں گناہگار چلا جائے اس کو پتا ہے یہ دعا کس نے مانگی ہے تو جو ساری امت کا والی ہے اس لیے تو کہتے ہیں یہاں بھی پاکستان میں بھی کہتا رہا ہوں یہاں بھی کہہ رہا ہوں اور اگر کبھی وقت آیا تو دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈال کر بھی کہوں گا کہ سر عرش پر ہے تیری گزر دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ مرنے والوں کو ثواب اب اگر کسی بھائی کو اس مسئلے میں کوئی شک ہے تو وہ تسلی کرا سکتا ہے گفتگو میں یہی ختم کرتا ہوں کیونکہ حضرت غازی ملت بھی تشریف فرما ہے نا اور میں بھی آپ کا خطاب سننے کا مشتاق ہوں آپ کی طرح روڑا شاہ جی کے سننی بیٹھے نے تے بابی ڈاکا مار کتنے لکھی آئی سواب پاؤں گا کتنے لکھی آئی ختم لگے پانی کیوں رکھ دیں تو تیرے دو امرود کیوں رکھ دیں نال تے قرآن کیوں پڑھ رہے ہیں جمعرات کتوں آئی ہوں یار بھی کتے لکھی ہوں سوال کردا ہے نا تو بھائی اگر کسی کے دل میں کوئی شک ہو تو بسم اللہ کھڑے ہو کر سوال کر کے دل کی تسلی کرا سکتا ہے خواہ کوئی اپنا ہے خواہ پرایا ہے کبھی مطمئن دکھائی سارے اپنے ہی نہیں خیر سارے اپنے کو نہیں میرے چہرے دوجے نظر آ رہے ہیں سید آر رسول انہوں دا احترام ساڈے تے لازم ہے اگر سید دا عقیدہ مشکوک ہوئے پھر بھی احترام لازم ہے اور دوجا وہ پیچھے نماز ہو سکتی سید ہوں ہی ہوئے جڑا نبی دی پارٹی دا جڑا نبی پاک دی پارٹی چھڈ دے ساڈا کی لگدا ہے نبی دی پارٹی چھٹ دی رب نے آکھے انہو نہیں سب ان جی حضور جڑا سی چوتھا تے چالیاں کرنے اے آیا قرآن پاک کو حدیث موجود ہے
ਅਸੀਂ ਆਨੇ ਆ ਕੋਈ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਦੂਏ ਦਿਨ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੋਈ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਆਲਾ ਹਜ਼ਰਤ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਸਮਝੇ ਕਿ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਸਵਾਬ ਬਹੁਤਾ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਥੋੜਾ ਪਹੁੰਚਦਾ ਗਲਤ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਖੇ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਟੱਕਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਵੀ ਗਲਤ ਬਹਾਨੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਨਬੀ ਪਾਕ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸੋਗ ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਅਸਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਸੋਗ ਦਾ ਦਿਨ ਮੁੱਕਿਆ ਚਲੋ ਅੱਜ ਫਿਰ ਮੂਮਿਨ 7 ਦਿਨ ਲਗਾਤਾਰ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਦੇ ਮੂਮਿਨ ਨਹੀਂ ਖੁਦ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਸਾਹਬਾ 7 ਦਿਨ ਤੱਕ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾ ਕੇ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਖਵਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਕਬਰ ਵਾਲੇ ਮੂਮਿਨ ਨੂੰ ਸਵਾਬ ਭੇਜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੱਤ ਦਿਨ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ ਸਾਡੀ 7 ਦਿਨ ਬਾਕੀ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਵਾਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਹੁੰਚਾਓਗੇ ਹਾਂਜੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਵਾਪਸ ਕਰ ਦੇਂਗੇ ਆਪ ਨੂੰ